السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد اقبال ریحان اکنیمیٹی کے ساتھ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اور ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں زیڈ ٹی نوبیا ایم ٹو لائٹ کے بارے میں۔ اور ویورز، اس ویڈیو میں اسپیسیفیکیشن کو ڈسکس کریں گے اور دیگر فیچرز کو ڈسکس کریں گے۔ ویورز، اگر آپ نے اب تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ پلیز نیچے دیے گئے سرخ بٹن کو پریس کر کے سبسکرائب کر سکتے ہیں، اور اس چینل پر آپ کو مزید اس طرح کی انفارمیشنل ویڈیوز ملتی رہیں گی۔ تو سب سے پہلے بات کرتے ہیں کیمرہ کی۔ تو اس میں 13 میگا پکسل اسمارٹ فون میں ریئر کیمرہ موجود ہے، اور ایل ای ڈی فلیش بھی اس میں اویلیبل ہے۔ 16 میگا پکسل کا فرنٹ کیمرہ اس میں اویلیبل ہے، جسے آپ سیلفی وغیرہ کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، اور فنگر پرنٹ سینسر بھی اس میں اویلیبل ہے۔ اس کے دیگر فیچرز میں بیٹری کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو 3000 mAh کی بیٹری اس میں اویلیبل ہے، اور اس کے ساتھ ہی آپریٹنگ سسٹم اس میں اینڈرائڈ کا 6.0 جو ہے ورژن استعمال کیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ میموری ہے وہ اس میں 2 ورژن اویلیبل ہیں، 3 GB RAM کے ساتھ اور 4 GB RAM کے ساتھ اویلیبل ہوگا، اور 32 GB کے ساتھ اور 64 GB بلٹ ان میموری اس میں ہو سکتی ہے۔ اور اس کے ساتھ اگر آپ اس کی میموری کو امپروو کرنا چاہیں تو آپ اس میں مائکرو ایس ڈی کارڈ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے دیگر آپشن میں پروسیسر کی بات کی جائے تو 1.5 GHz اوکٹا کور کا پروسیسر اس میں استعمال کیا گیا ہے۔ دیگر آپشن میں کنیکٹیوٹی ہے تو اس میں 4 GB اس میں اویلیبل ہے، 3G اس میں اویلیبل ہے، اور 7.1 Dolby Audio بھی اس میں اویلیبل ہے، اور اس کے ساتھ آپ اس میں ہاٹ اسپاٹ اور وائی فائی بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ڈسپلے سائز کی بات کرتے ہیں تو 5.5 inches کا HD ڈسپلے ہے، اور ٹچ اسکرین اس میں اویلیبل ہے۔ اور اس کے دیگر جو آپشن ہیں ان میں بات کرتے ہیں اس کے ڈسپلے کلر کی، تو LCD کلرز میں یہ ڈسپلے آپ کو اویلیبل ہوگا، جس میں آپ اسے یوز کر سکیں گے۔ اس کے دیگر آپشن میں اگر فریکوینسی کی بات کی جائے تو اس میں ہائبرڈ ڈول سم اویلیبل ہے، اور اس کے ساتھ 850 MHz سے لے کر 2100 MHz تک آپ اس میں یوز کر سکتے ہیں۔ اس کی کلرز کی بات کی جائے جس میں یہ اسمارٹ فون اویلیبل ہوگا، تو گولڈ اور بلیک کلرز 2 کلرز ایسے ہیں جس میں یہ اسمارٹ فون آپ کو اویلیبل ہو سکے گا، اور اس 2 کلرز کو ہی آپ کو یوز کرنا پڑے گا۔ پرائس کی بات کی جائے تو ویسے ابھی تک اس کی پرائس کے بارے میں کچھ خاص ڈیٹیل نہیں آ رہی، لیکن ایکسپیکٹڈ ہے کہ اس کی پرائس جو ہے وہ 17,000 تقریباً ہوگی، اس سے کچھ کم یا زیادہ بھی ہو سکتی ہے۔ تو ویورز، ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اور لاسٹ میں جاتے ہوئے اگر آپ نے اب تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں، اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اگلی ویڈیوز میں پھر ملتے ہیں، تب تک مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔